سیوریج سسٹم بہاول پور شہر کا بڑا مسئلہ بن گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں سیوریج سسٹم خراب ہو چکا ہے۔ بہاول پور حاصل پور روڈ پر کئی روز سے گٹروں کا پانی کھڑا ہے۔ تعفن کے باعث شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے۔ اتنی گندی بدبو ہے بھجن، کپڑے پلیتھین، بندہ نماز پڑھنے والا پریشان ہے، اتو سواری پریشان ہے، ہر بندہ ٹینشن ہے۔ عوام کا کہنا ہے کہ حکمرانوں کو کچھ نظر نہیں آتا، وہ مزے کر رہے ہیں۔ عوام کس حال میں ہے، انہیں کیا فکر ہے؟ معاشرے میں بس ووٹر کو عزت دینے کی بات کی جاتی ہے، عزت دی نہیں جاتی۔ دو سال سے ہم دیکھ رہے ہیں، جو ہمارا اہلکار یا ملازم یا جو بھی ادھر گزرتا ہے، وہ کپڑے اس کے پلیت ہو جاتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے عذاب ہے، یہ حکومت کا عذاب ہم پہ پڑا ہوا ہے۔ حمایتیاں کے علاقے میں حاصل پور بہاول پور میں روڈ پر سیوریج سسٹم کا کئی ماہ سے خراب ہونا متعلقہ اداروں کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ کیمرہ مین عثمان نواز کے ساتھ محمود ظہیر، بہاول پور۔